مرحبا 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 مرحبا. یہ زوجہ والوں کی طرف سے ایک سہرا پڑھتا ہوں, لڑکی والوں کی طرف سے چونکہ فنارا گاؤں سے مہمان آئے ہوئے, لڑکی والوں کی طرف سے پڑھتا ہوں کہ مرحبا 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 مرحبا. آپ تشریف لے آئے ہیں شکریہ, آپ تشریف لے آئے ہیں شکریہ. مرحبا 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 مرحبا. آرزوؤں امنگوں کی جنت لیے شاہزادہ کوئی جوش گل پر چلا. آرزوؤں امنگوں کی جنت لیے شاہزادہ کوئی جوش گل پر چلا. مرحبا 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 مرحبا. کر رہے ہیں محمد علی ناز و نیاز, ان کے لہجے میں ہے خوب سوز و گداز. کر رہے ہیں محمد علی ناز و نیاز, ان کے لہجے میں ہے خوب سوز و گداز. لگ رہے ہیں گلاب آج امان اللہ بھی, لگ رہے ہیں گلاب آج امان اللہ بھی. جن کو چھونے لگی ان کی زلف دراز, جوش گل پر ہوا جوش گل پر ہواؤں نے سہرا لکھا. جوش گل پر ہواؤں نے سہرا لکھا. مرحبا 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 مرحبا. اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے, چونکہ بلندیوں پر پہنچنا بڑی بات نہیں ہے, بلندی کو بحال رکھنا, بلندی پر قائم رہنا یہ بڑی بات ہے, اس کو ملاحظہ فرمائے خصوصاً. اور آپ سبھی حضرات کی جانب سے ایک دعا دعائیہ بن پڑھتا ہوں. دونوں ہی خاندانوں میں ملت رہے. عموماً ہوتا ہے کبھی کبھی کہیں کہیں رشتہ ہو جانے کے بعد بھی بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے, اس سے ہم سبوں کو اجتناب کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک گھر کو آباد و شاداب رکھے. دونوں ہی خاندانوں میں ملت رہے اور رشتوں میں قائم نزاکت رہے. ایک بات عرض کر دوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں سینکڑوں آیت, علماء بیٹھے ہیں, سینکڑوں آیت میاں بیوی کے رشتے کے تعلق سے نازل کی ہیں, ماں باپ کے تعلق سے چند آیت. چونکہ ماں باپ کا رشتہ ایک ایسا رشتہ ہے کہ کوئی توڑنا چاہے تو توڑ نہیں سکتا, کوئی اس میں بگاڑ کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا. اولاد فرما بردار ہو تو بھی باپ باپ ہی کہلائے گا, بیٹا بیٹا ہی کہلائے گا, لیکن میاں بیوی کا رشتہ چونکہ بہت ہی نازک اور کمزور ہوتا ہے, ایک بول سے ٹوٹ جایا کرتا ہے, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میاں بیوی کے سلسلے میں ڈھیر ساری آیتوں کو نازل کیا. اسی پس منظر میں اس بند کو ملاحظہ فرمایا. دونوں ہی خاندانوں میں ملت رہے اور رشتوں میں قائم نزاکت رہے. دونوں ہی خاندانوں میں ملت رہے اور رشتوں میں قائم نزاکت رہے. اپنے چھوٹوں پہ نظر عنایت رہے, اپنے چھوٹوں پہ نظر عنایت رہے. دل میں ہے جو بڑے ان کی عزت رہے. دے رہے ہیں دعائیں, دے رہے ہیں دعائیں سبھی اقربا, دے
رہے ہیں دعائیں سبھی اقربا مرحبا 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 آپ تشریف لے آئے ہیں شکریہ مرحبا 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 اور یہ آخری بند دعا یہ بند ملاحظہ فرمائے فرمائے اے خدا دونوں ہنستے رہے عمر بھر میاں اور بیوی اے خدا دونوں ہنستے رہے عمر بھر روز خوشیوں کے میلے لگے ان کے گھر اے خدا دونوں ہنستے رہے عمر بھر روز خوشیوں کے میلے لگے ان کے گھر اے خدا دونوں ہنستے رہے عمر بھر روز خوشیوں کے میلے لگے ان کے گھر ان کے آنگن میں ہونا غموں کا گزر ان کے آنگن میں ہونا غموں کا گزر روز خوشیوں کے میلے لگے ان کے گھر کر دے کر دے ظافر کی عرب دعا مرحبا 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 مرحبا